أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما يعملون خبير. تو آپ نہ رہیے دھوکے میں ان چیزوں سے جن کو پوچھتے ہیں یہ لوگ، کچھ نہیں پوچھتے مگر ویسا ہی جیسا کہ پوچھتے تھے ان کے باپ دادا اس سے پہلے، اور ہم دینے والے ان کو ان کا حصہ یعنی عذاب بغیر نقصان کے، یعنی ان کے عذاب میں کچھ کمی نہیں ہوگی. اور البتہ ہم نے دی تھی موسیٰ کو کتاب، پھر اس میں پھوٹ پڑ گئی، اور اگر نہ ہوتا ایک لفظ جو پہلے فرما چکا تھا آپ کا رب، تو فیصلہ ہو جاتا ان کے درمیان، اور ان کو اس میں شبہ ہے کہ وہ مطمئن ہونے نہیں دیتا. اور جتنے لوگ ہیں جب وقت آیا تو پورا دے گا آپ کا رب ان کو ان کے اعمال کا بدلہ، اس کو سب خبر ہے جو کچھ کہ وہ کر رہے ہیں. یعنی اتنے مخلوق شرک و بت پرستی کے راستے پر پڑ لینا اور اب تک سزایاب نہ ہونا کوئی ایسی چیز نہیں جس سے دھوکہ کر کر آدمی دھوکہ کھا کر شبہ میں پڑا ہوا ہو. یہ لوگ اپنے باپ داداؤں کو مانتے ہیں، ان کی قرآنہ تقلید کر رہے ہیں، وہ جھوٹے معبود ان کے کیا کام آئیں گے جو ان کے کام آئیں گے. یقینا ان سب کو آخرت میں عذاب کا پورا حصہ ملے گا جس میں کوئی کمی نہ ہوگی، یا کبھی عذاب کم نہ کیا جائے گا. لفظ غیر منقوص عطاء غیر مزوز کے مقابل استعمال ہوا ہے، یعنی نیک اعمال کرنے والوں کی بخشش ہے جس کی کوئی انتہا نہیں. اسی طرح گناہگاروں کی اور مشرکین و بت پرستوں کی سزا ایسی ہے جس میں کبھی کوئی کمی نہیں ہوگی، خصوصاً کافروں کے حق میں. لہذا ان کو ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ ملے گا. بعض مفسرین کہتے ہیں کہ دنیا میں رزق وغیرہ کا جو حصہ مقرر ہے وہ پورا ملے گا، اور پھر شرک کی پوری سزا بھی وہ آخرت میں بھوک دیں گے. موسیٰ علیہ السلام کو تورات دے کر بھیجا تو آپس میں پھوٹ پڑ گئی، کسی نے قبول کیا اور کسی نے نہ کیا، جس طرح آج قرآن عظیم کے متعلق یہ اختلاف ہو رہا ہے. بے شک خدا کو قدرت تھی کہ یہ اختلاف و تفریق پیدا ہونے دیتا، یا پیدا ہو چکنے کے بعد تمام مکتبین کے فوراً استحصال کر کے سارے جھگڑے ایک دم میں چکا دیتا، مگر اس کی حکمت تکوینی اس کو مقتضی نہ ہوئی. ایک بات اس کے یہاں پہلے سے طے شدہ ہے کہ انسان کو ایک خاص حد تک کسب و اختیار کی آزادی دے کر آزمائے وہ کس راستے پر چلتا ہے. آیا خالق و مخلوق کا ٹھیک ٹھیک حق پہچان کر خدا کی رحمت و کرامت کا مستحق بنتا ہے، یا کجربی اور غلط کاری سے فطرت سیاح کے رہنمائی کو خیر بات کہہ کر اپنے آپ کو غضب اور اللہ کی ناراضگی کا مستحق ٹھہراتا ہے. لیبلوکم ایکم احسن عملا، اسی مقصد کو پیش نظر رکھتے ہوئے انسان کی ساخت ایسی بنائی وہ نیکی یا بدی کے اختیار کرنے میں بالکل مجبور و مستر نہ ہو. اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ دنیا میں خیر و شر، نیک و بد کی باہمی آویزش جاری ہے. بعدہ مرغوب و مغضوب علیحدہ کیے جائیں گے، تاکہ الا من رحم ربک کے ساتھ لاملانہ جہنم بھی بیان فرمایا یہ بات پوری ہو. غالباً یہی وہ کلمہ، یہ لفظ ہے کہ جو اگر نہ فرما چکا ہوتا تو سب اختلافات کے ایک دم خاتمہ کر دیا جاتا. عام لوگ ان حکمتوں کو سمجھنے کی اور اس پر غور و فکر کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، جس کی وجہ سے شک میں پڑے ہوئے ہیں کہ آئندہ بھی ان کے اختلافات کا فیصلہ ہوگا یا نہیں.
یعنی ابھی وقت نہیں آیا کہ ہر ایک کو اس کے اعمال کا پورا بھگتان کر دیا جائے، لیکن جب وقت آئے گا تو یقیناً ذرے ذرے کا حساب کر دیا جائے گا۔ تاخیر عذاب سے یہ نہ سمجھو کہ اسے تمہارے اعمال کی خبر نہیں ہے۔ فلا تک فی مریت مما یعبد ہؤلاء، اوپر دو آیتوں میں اشقیا اور سعدا کا انجام بیان کیا گیا تھا۔ اشقیا یا شقی کی جمع یعنی بدبخت، وہ جو جہنم کے ایندھن بننے والے ہیں ان کے بارے میں ارشاد فرمایا تو وہ اپنے شرک و کفر کی بنیاد پر ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے جب تک کہ زمین و آسمان برقرار رہے، اور اس آخرت کا زمین و آسمان ہے، دنیا کا نہیں، کیونکہ دنیا میں تو ایسے نعرے مارنے والے کہاں چلے گئے، ان کی کیا حیثیت ہے ہم آپ سب جانتے ہیں، یہاں آخرت کا زمین و آسمان مراد ہے۔ تو اشقیا وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، اور سعدا یعنی نیک و صالح لوگ ہمیشہ جنت میں رہیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی بخشش ہے جس کی انتہا نہیں، بلکہ روز افزوں اس انعامات میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے پوری امت کو سمجھایا گیا کہ آپ ان معبودان باطل کی جو لوگ پرستش کرتے ہیں ان کی طرف سے شک میں نہ پڑیں، ان کے پاس نہ کوئی سند ہے نہ کوئی دلیل، بس یہ اپنے باپ دادا کی قرآنہ تقلید کر رہے ہیں، اور ان سے پوچھا جائے کہ ان مورتی پوجا کی، پتھروں کو خدا بنانے کی اور اس کو بھگوان سمجھ کر درشن کرنے کی تمہارے پاس کیا دلیل ہے، وہ کیا کہیں گے سوائے اس کے ما وجدنا علیہ آباءنا، ہمارے باپ دادا کو جو کرتے ہم نے دیکھا تھا بس وہی ہم بھی کر رہے ہیں۔ آج بھی جو بدعت کے اندر مبتلا ہیں، حالانکہ بدعت یہ سنت کو مٹانے کا ذریعہ بنتی ہے، ان سے پوچھا جائے کہ تمہارے اس عمل کی کیا دلیل ہے، تو مسلمانوں بھی لوگ کہتے ہیں ہمارے باپ دادا ایڑے تھے کیا، یعنی جو انہوں نے کیا ہم وہ کر رہے ہیں، اور کلمہ کیا پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ کے علاوہ کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ رسول کا مطلب یہ ہے کہ جو طریقہ کار آپ نے اللہ کی طرف سے لا کر ہمیں پہنچایا ہم اس کو فالو کریں گے، اسی کے مطابق زندگی گزاریں گے، ورنہ لوگوں کو اگر معیار بنا دیا جائے تو لوگ تو بہرحال حلال کو حرام اور حرام کو حلال کرتے ہیں، تو کیا یہ دین ہوگا؟ تو لہٰذا ان کے باپ دادا جس کی پرستش کر رہے تھے اسی میں پڑے ہوئے ہیں، ان کو کرنے دو۔ ان لموفوہم نصیبہم غیر منقوص، ہم ان کے اعمال کا پورا پورا بھگتان کر دیں گے، اس میں کمی نہیں ہوگی، یعنی جیسا عمل تھا اس کے مطابق ان کو سزا بھی ملے گی۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عطا کردہ کتاب کا تذکرہ ہوا کہ ہم نے ان کو کتاب دی یعنی تورات، تو فاختلف فیہ، لوگوں نے اس میں اختلاف کیا، پھوٹ پڑ گئی۔ پھوٹ پڑنے کا کیا مطلب؟ بعضوں نے تورات کو مانا اور بعضوں نے نہیں مانا۔ حاشیے میں لکھا ہے کہ قرآن کے بارے میں بھی آج کل کچھ لوگ ایسے ہی کرتے ہیں، ایک تو ہے عقیدے کے ساتھ ماننا اور عمل کے ساتھ ماننا، دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں بے شک قرآن تو اللہ کا کلام ہے لیکن چلے گی میری، تو اس کو ماننا کہاں کہتے ہیں، جب تک ہماری پوری زندگی اللہ کے احکام کے مطابق نہ، اس کو ماننا نہیں کہا جاتا۔ چنانچہ نجی معاملات اور جھگڑوں میں طلاق الا کے موقع پر بعض مرتبہ دیکھا گیا لوگ دھڑلے سے کہتے ہیں حوض مل صاحب قرآن میں تو ہے لیکن میں جو بول رہا ہوں اس کو سنو تو صحیح، اس کے بعد کیا سننا ہے اس کو۔ اور آج وہ ملعون رضوی کا آپ نے نام سنا، وہ ملعون یوں کہتا ہے کہ قرآن مجید کے کچھ آیات ایسی ہیں کہ اس کو نکال دیا جائے اور اس کی جگہ دوسری آیات ہیں، بلکہ ابھی تو بے وقوف اس بات کا بھی دعویٰ کر رہا ہے کہ میں نے ان آیات کو حذف کر کے ایک دوسرا قرآن بنا دیا۔ اب وہ مودی کو پیش کرے گا اور کہے گا کہ اسی کو پورے ملک کے اندر عام کر دو۔ ان گدھوں کو یہ بھی نہیں معلوم کہ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جس کو روشن خدا کرے۔ قرآن کو مٹانے والے خود مٹیں گے، قرآن کبھی مٹنے کے لیے نہیں آیا، اور یہ کوئی جذبات کی اور اپنے عقیدے شردھا کی بات نہیں ہے، بلکہ پچھلے 1450 سالہ زندگی اس کا نمونہ ہے۔ جب چونٹی کے پر نکلتے ہیں تو اس کے موت کی علامت ہوتی ہے، یہ موجودہ حکومت کا ظلم اپنی انتہا کو پہنچ گیا ہے۔ وہ الیکشن جیتنے کے لیے سوائے مسلمانوں کو پیچھا پکڑنے کے، مساجد کو مسمار کرنے کے، یا پھر ماب لنچنگ کے دوسرا کچھ کر نہیں سکتے۔ اور پورا تاریخ اٹھا کر دیکھیے، قرآن و حدیث کو پڑھیے، جب ظلم اپنی انتہا کو پہنچتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے پکڑ کا معاملہ فرماتے ہیں، اور پھر ان بطش ربک لشدید، اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے۔
چنانچہ قرآن مجید میں بھی لوگوں نے اختلاف کیا، ایک تو عقیدے کے طور پر مانتے ہیں لیکن عمل سے کوسوں دور ہیں۔ کامیاب وہ لوگ ہیں جن کا عقیدہ بھی قرآن کے مطابق ہو اور عمل بھی اس کے مطابق ہو۔ اس لیے فرمایا، اور اس کے بعد ذہن میں ہمارا خیال آتا ہے، بہت سے مسلمان آج بھی پوچھ رہے ہیں کہ بھئی اتنا سب کچھ ہوتا ہے تو پھر مسلمانوں کے ساتھ اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی، اور اللہ تعالیٰ دشمنان اسلام کے ساتھ پکڑ کا معاملہ کیوں نہیں فرماتا۔ اس کا جواب اس آیت میں دیا گیا، ولولا کلمۃ سبقت من ربک، اگر اللہ کی طرف سے ایک لفظ پہلے سے طے ہو چکا ہوا نہ ہوتا تو ان کے درمیان میں اس درمیان میں فیصلہ کر دیا جاتا۔ اور وہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو دارالعمل بنایا اور بدلہ پانے کی جگہ آخرت ہے۔ اسی دنیا میں اگر اللہ تعالیٰ جس کا عمل کو اس کو بدلہ دے دیں تو پھر آخرت کس مقصد کی ہوگی؟ پھر یہ بھی دیکھیے آپ کہ دنیا میں آدمی 50-60 سال اچھا یا برا عمل کرتا ہے لیکن اس کی جزا و سزا، اس کو اگر کفر پر مرتا ہے تو ہمیشہ کے لیے سزا، اور ایمان پر موت ہوتی ہے اس نے خاتمہ تو ہمیشہ کے لیے جزا اور اچھا بدلہ، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ ورنہ ذہن میں خیال آتا کہ کافر نے 60 سال تک جرم کیا تو 60 سال ہی سزا ہونی چاہیے تھی۔ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر اس کو 1 کروڑ سال کی بھی زندگی دی جاوے تو وہ اسی مطابق جینے کو پسند کرے گا کہ میں اپنے طریقے کو باز نہیں آؤں گا، اور ایمان والے کو 1 کروڑ سال کی زندگی ملے تو وہ کہے گا میں اللہ کے اطاعت اور بندگی ہی میں اپنی زندگی کو قربان کروں گا۔ اس لیے وہاں کا انعام بھی ہمیشہ کا ہے اور سزا بھی ہمیشہ کی۔ لہذا فرمایا اللہ ان کے درمیان میں فیصلہ کرے گا، اس لیے دنیا کے اندر ہر ایک اس کے عمل کا بدلہ نہیں ملتا بلکہ اللہ مہلت دیتے ہیں۔ کب تک؟ جب اللہ تعالیٰ پکڑنے کا معاملہ آ جائے اس وقت تک۔ آگے فرمایا وَإِنَّ كُلَّ لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ، ہر ایک کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ عطا فرمائیں گے۔ یاد رکھو دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اللہ اس سے غافل نہیں ہے بلکہ انہ بما یعملون خبیر، اللہ تعالیٰ ان کے اعمال سے باخبر ہے اور اس کے مطابق فیصلہ فرمائے گا۔ لہذا اب اس سے یہ اعتراض ختم ہونا چاہیے کہ بھائی کافروں کو فوراً سزا کیوں نہیں ملتی۔ قرآن نے دوسرے مقام پر کہا غلطی کے ساتھ انسان کو اللہ پکڑنے لگے تو روئے زمین پر ایک بھی جاندار نظر نہیں آئے گا۔ اس کی مثال دیکھیں نا، بعض مرتبہ کوئی آدمی ٹینشن میں آ کر کہتا ہے کہ یار موت بھی نہیں آتی، اس کو ایک آدھ دو چار دن کے بعد یا غصہ ختم ہونے کے بعد پوچھو تیری دعا اگر اللہ قبول کر لیتے تو تیرا کیا خیال تھا، ارے نہیں میں نے ٹینشن میں بول دیا تھا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، اللہ مہلت دیتے ہیں، اس مہلت سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اللہ اصلاح کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔